السلام علیکم بھائیو، میں آپ کو ایک ویڈیو سافٹ ویئر بتاتا ہوں جس میں ویڈیو بنانا بالکل چیز آسان ہے موبائل میں۔ چلو شروع کرتے ہیں۔ جن پہ ایڈیٹنگ کرنا ہے وہ ہٹا کے کر کے پھر اس کے بعد یہاں کے کرو، یہ فلٹر، یہ والے فلٹر چینج ہو رہا ہے اوپر سے۔ جہاں تک کاٹنا ہو وہ کٹ آؤٹ، کتنا دن تک کٹا جا رہا ہے بٹ ویڈیو کا چل رہا ہے، یہاں پہ آپ اپنی ویڈیو کو میوٹ کر سکتے ہیں۔ بھائی روکے روکے بھائی روکے دو رہا ہے، یہ ٹرانزیشن زوم دیکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد اگر ویڈیو جو چھوٹا ختم ہوتا ہے یہاں سے شروع ہوگا تو یہ اس میں استعمال ہوتا ہے، اس طرح دوسرا پلے ہوگا۔ بہترین افیکٹ ہے ہر سسٹم میں۔ اس کے بعد سلیکٹ یہاں پہ پھر آپ کوئی اور آڈیو دینا چاہتے ہو تو اس پہ ٹیپ کرو، آڈیو والا آپشن آ جائے گا۔ جہاں پہ آپ کوئی بھی گانا دینا ہو یا ساز وغیرہ جو بھی دینا ہو تو یہاں پہ دے سکتے ہو۔ یہاں پہ نیٹ سے ڈاؤن لوڈ ہوتے ہیں، اس کے بعد یہ آپ والے کارڈ میں پڑے ہوئیں گے وہ یہاں پہ ہوئیں گے، ایڈ کر کے دیکھ لو۔ یہاں پہ ویڈیو کا ساؤنڈ ہے، موزک کا براؤزر یہاں سے سر بلا بس موزک کا براؤزر اس سے بلا۔ اوکے بھائیو، اس کے بعد یہ ہے پھر سے وہی سسٹم ٹوٹل یہی ہے۔ شکریہ، ویڈیو چینل کو سبسکرائب کرو، ویڈیو کو لائک کرو۔